السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين قال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون قابل قدر معزز بزرگان محترم ملت کے نوجوان دوستو انسان اس دنیا میں بہت مختصر مدت کے لیے آیا ہے مختصر سی زندگی اللہ رب العزت نے انسان کو عطا فرمائی ہے اللہ رب العزت کی معرفت اور اس کی پہچان اس کی ذات عالی کے ساتھ تعلق اس پر ایمان اور اس کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان یہ مقصد حیات ہے یہ زندگی کا مقصد ہے انسان اور اللہ رب العزت کے درمیان تعلق کو جوڑنے کے لیے انسان اور اللہ رب العزت کے درمیان رابطے کے لیے مسجدیں بنائی گئی قرآن مقدس میں اللہ رب العزت کا فرمان ہے انما یعمر مساجد اللہ کہ یقیناً مسجدیں وہ لوگ تعمیر کرتے ہیں من آمن باللہ جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں والیوم الآخر آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں یا پھر یوں سمجھیں کہ یقیناً مسجد کو وہ آباد کرتا ہے یعمرو کے ایک معنی تعمیر کرنے کے ہیں
اور اسی طرح ایک معنی آباد کرنے کے کہ مسجد کو آباد وہ کرتا ہے جو اللہ پر ایمان لائے، آخرت پر ایمان لائے، نماز قائم کرے، زکوٰۃ ادا کرے اور اللہ کے علاوہ کسی سے نہ ڈرے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا عنقریب یا ممکن ہے کہ یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ مسجد کی تعمیر، مسجد کو بنانا، مسجد کی دیکھ بھال کرنا، مسجد کی خدمت کرنا، یہ بہت اعزاز کی بات ہے، یہ اللہ کی رحمت کی بات ہے۔ مسجد کی خدمت جسے نصیب ہو جائے، مسجد کی فکر جسے نصیب ہو جائے، مسجد کے معاملات کی دیکھ بھال اور مسجد کی صفائی کا انتظام، مسجد کی آبادی کی فکر، مسجد کے ساتھ تعلق نصیب والوں کو اللہ عطا فرماتے ہیں۔ یقیناً اس دنیا میں ہر بندہ اپنے گھر کی فکر کرتا ہے، اپنی روزی روٹی کی فکر میں لگا رہتا ہے، اپنے بال بچوں کی پرورش اور ان کے دیکھ بھال کے لیے روزی کا نظم بندوبست کرتا رہتا ہے، لیکن اللہ کے گھر کی خدمت، اللہ کے گھر کے ساتھ تعلق، اللہ رب العزت کے گھر کے ساتھ خدمت اور اس کی صفائی کا انتظام اور اس کے امور کے صحیح طور پر انجام دہی کی فکر، اس کو آباد کرنے کے لیے مستقل لائحہ عمل اور پھر اس کی ایکٹیویٹیز کے لیے ہمیشہ کوشاں اور کوشش میں لگے رہنے والا عمل، بہت خوش نصیب بندوں کو یہ اللہ عطا فرماتے ہیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من بنا للہ مسجدا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ، جو اللہ کے لیے مسجد تعمیر کرتا ہے، جو اللہ کے لیے مسجد بناتا ہے، اللہ اس کے لیے جنت میں محل تعمیر فرماتے ہیں۔ فرمایا اللہ اس کے لیے جنت میں محل تعمیر فرماتے ہیں۔ اسی طرح فرمایا احب البلاد الی اللہ مساجدہا، روئے زمین پر اللہ رب العزت کو جو پسندیدہ جگہ ہے وہ مسجدیں ہیں۔ وابغض البلاد الی اللہ اسواقہا، اور روئے زمین پر اللہ کو ناپسندیدہ جگہ بازار ہے۔ فرمایا مسجد اللہ کے گھر ہیں، مساجد اللہ کے گھر ہیں، اور مسجد میں آنے والا مسلمان اللہ کا مہمان ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدیں اللہ کے گھر ہیں یا مسجدیں اللہ کے لیے تعمیر ہوتی ہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام مسجد میں نہ لو۔ فرمایا مسجد کی اسلام میں بڑی فضیلت ہے، اسلام میں مسجد کی بڑی اہمیت ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ جلیل القدر انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام سے اللہ نے مسجد کی تعمیر کا اور مسجد کی خدمت کا کام لیا ہے۔ سیدنا ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں قرآن مقدس نے صاف طور پر فرمایا کہ ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین، وعہدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، کہ ہم نے ابراہیم اور اسماعیل سے یہ عہد لیا کہ وہ پاک کریں گے، صاف کریں گے میرے گھر کو، کس کے لیے؟ للطائفین،
طواف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین اور قیام کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود اور پھر رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے۔ تو یہ وہ خدمت ہے کہ اللہ نے جلیل القدر پیغمبروں سے، اللہ نے اللہ کے گھر کی تعمیر کی خدمت لی ہے، اللہ کے گھر کی صفائی کی خدمت لی ہے، اللہ کے گھر کو آباد کرنے کی خدمت لی ہے۔ تو جس مسلمان کو اللہ رب العزت یہ اعزاز عطا فرمائے، جس مسلمان کو اللہ رب العزت یہ اعزاز عطا فرمائے اور یہ موقع نصیب فرمائے، تو سب سے پہلے اسے اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار ہونا چاہیے، اسے اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے سینکڑوں اس دنیا میں انسانوں کو اللہ نے بنایا ہے، مجھ سے زیادہ دانشور اور بھی ہیں، مجھ سے زیادہ تعلیم یافتہ اور بھی ہیں، مجھ سے زیادہ مال و دولت رکھنے والے اور بھی ہیں، لیکن اللہ نے مجھے چن لیا ہے، اللہ نے میرا انتخاب فرمایا ہے، اللہ رب العزت نے مجھے موقع عطا فرمایا ہے اپنے گھر کی خدمت کے لیے، اپنے گھر کی خدام میں شامل ہونے کے لیے۔ تو پھر اسے فخر کے ساتھ اپنے کالر کو اونچا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسے اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار ہونے کی ضرورت ہے، اسے اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار ہونے کی ضرورت ہے۔ کیونکہ یہ موقع اللہ رب العزت ہر کس و ناکس کو نہیں عطا فرماتے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے بعد سب سے پہلے مسجد قباء کی تعمیر فرمائی، اور پھر یہ وہ تعمیر تھی، یہ وہ مسجد تھی اور ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے چنندہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو اس مسجد کی تعمیر کے لیے منتخب فرمایا، ساتھ ہی ساتھ اللہ نے رحمت دو عالم فخر انسانیت حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے منتخب فرمایا کہ خود نبی آخر الزمان حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جان اثار صحابہ اکرام کے ساتھ بنفس نفیس آپ خود مستری کا کام کیا کرتے تھے، آپ نے گارا اٹھایا، آپ نے مٹی اٹھائی، آپ نے اینٹیں رکھوائی اور بذات خود اپنے دست مبارک سے آپ نے مسجد قباء کی اینٹیں رکھی ہیں، اور پھر قیامت تک کے انسانوں کو اللہ کے نبی نے یہ پیغام دیا ہے کہ یاد رکھو، اللہ کے گھر کی تعمیر، اللہ کے گھر کی خدمت اور اللہ کے گھر کی خدمت میں حصہ لینا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، وقت کے پیغمبروں سے اللہ نے یہ خدمت لی۔ میرے عزیز دوستوں، مسجد کا مقام اللہ کی بارگاہ میں بے پناہ ہے۔ ابھی جیسے ایک حدیث مبارکہ آپ کے سامنے رکھی گئی، پڑھی سنائی گئی کہ من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، کہ جو کوئی اللہ کے لیے مسجد بناتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں محل تعمیر فرماتے ہیں۔ اس حدیث کو بنیاد بنا کر ایک ہندوستان کے معروف عالم دین اور معروف محدث کبیر حضرت مفتی اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک موقع پر فرمایا کہ ایک صاحب جن کو اللہ نے بہت زیادہ مال و دولت سے نوازا تھا، بہت زیادہ مال و دولت سے اللہ نے نوازا تھا، ان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی اور یہ داعیہ پیدا ہوا کہ میں بھی اللہ کے گھر کی تعمیر کروں، میں بھی مسجد بناؤں اور میں بھی اللہ کے لیے ایک مسجد تعمیر کروں، تاکہ اتنا بڑا اعزاز کہ جنت میں اللہ اس کے لیے محل تعمیر فرمائے گا تو میں اس نعمت سے محروم کیوں رہ جاؤں۔ اس جذبے کے ساتھ اور اس داعیے کے ساتھ اس مالدار نے اللہ کے
اپنے گھر تعمیر کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور انہوں نے اتنی ایمانداری کے ساتھ اور مکمل صحیح جذبے کے ساتھ اور اخلاص نیت کے ساتھ اللہ کے گھر کی تعمیر کا فیصلہ کیا کہ وہ مزدوروں کے ساتھ ساتھ میں خود بنفس نفیس کام کیا کرتے تھے، اور پھر مستری کا کام اپنے ہاتھوں سے کیا کرتے تھے۔ مال و دولت اللہ نے انہیں خوب نوازا تھا، لیکن اس کے باوجود مسجد کے فضائل کو سن کر اور اس کے جذبے کے تحت وہ خود اپنے ہاتھ سے اللہ کے گھر کی تعمیر کیا کرتے تھے۔ ایک موقع ایسا آیا کہ وہ دیوار پر تھے اور پھر گارے مٹی کو ڈال رہے تھے، اچانک تھاپی ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گر گئی۔ ایک رہ گزر وہاں سے گزر رہا تھا، مسلمان تھا، اس نے اس سے یوں کہا ذرا تھاپی دے دے، وہ اٹھایا اور پھر دے دیا اور چلا گیا۔ انہوں نے پوری مسجد تعمیر کروائی اور اپنے ہاتھوں سے بھی کی۔ ایک موقع ایسا آیا کہ رات کو آرام کر رہے ہیں اور پھر کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ نے ان کے حق میں جنت کا فیصلہ فرمایا، اور ایک عالیشان محل ہے، دیکھا تو سامنے محل کے اوپر نام لکھا ہوا تھا۔ خوشی سے انتہائی مسرت سے دوچار ہو گئے اور پھر مسرور ہو گئے کہ انہی کا نام اس محل پر لکھا ہوا تھا۔ پلٹ کر دیکھتے ہیں تو کسی اور کا نام ہے۔ پتہ یہ چلا کہ ایک موقع پر تھاپی گر گئی تھی اور اس نے ہاتھوں سے اٹھا کر دے دیا تھا۔ اللہ کے خزانے اور اس کی رحمت کی وسعت اور انتہا کو دیکھیں، اللہ نے اتنا حصہ شامل کرنے کی نسبت سے اللہ نے اس کے لیے بھی جنت میں ایک محل تعمیر فرما دیا۔ میرے عزیز دوستو، اللہ کے گھر کی خدمت وقتی طور پر ایک پل کے لیے بھی کسی کو نصیب ہو جائے اور کسی کو مل جائے تو این سعادت بزور بازو نیست تا نبخشت خدائے بخشندہ۔ اس سعادت کو اپنے لیے شکر کے طور پر اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ نے مجھے اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے چن لیا، اللہ نے مجھے موقع عطا فرمایا ہے، اللہ نے میری زندگی میں یہ موقع دیا ہے کہ میں اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو لگا رہا ہوں۔ اتنے فضائل قرآن و حدیث میں ہیں، مسجد کی تعمیر کے سلسلے میں، مسجد کی خدمت کے سلسلے میں، مسجد سے تعلق کے بارے میں، مسجد کی آبادی کے بارے میں فکر رکھنے والے کے سلسلے میں، لیکن موجودہ دور میں الحمدللہ سینکڑوں مساجد بن رہی ہیں، سینکڑوں مساجد آباد ہو رہی ہیں، سینکڑوں جگہ بہترین نظم و نسق چل رہا ہے، بہترین انتظام چل رہا ہے۔ اللہ کے گھر کی خدمت کرنے والے سینکڑوں مساجد کی وہ کمیٹیاں ہیں جن کو اللہ نے یہ موقع عطا فرمایا کہ وہ اپنے دل سے، وہ اپنے جذبے سے، ایمانی جذبے سے اپنا مال لگا کر، اپنی صلاحیتیں لگا کر، اپنے اوقات کو لگا کر اللہ کے گھر کو آباد کرنے کی فکریں کرتے ہیں، اللہ کے گھر کو آباد رکھنے کی کوششیں کرتے ہیں، اور اللہ کے گھر میں آنے والے مہمانوں کا اکرام کرتے ہیں اور انہیں ایک سے ایک سہولت مہیا کرنے کی حتی المقدور کوشش کرتے ہیں۔ جس طرح اپنا مکان صاف ہوتا ہے اس طرح اللہ کے مکان کو صاف رکھتے ہیں، جس طرح اپنا مکان آرام دہ ہوتا ہے اللہ کے گھر کو اس سے زیادہ آرام دہ مسلیوں کی سہولت کے لیے فراہم کرتے ہیں۔ ہر پل اور ہر آن مسجد کو آباد کرنے کی فکر، مسجد کو آباد رکھنے کی فکر، مسجد کو صاف اور نظیف رکھنے کی کوشش۔ بہت خوش نصیب ہے وہ حضرات، بہت خوش نصیب ہے وہ حضرات جنہیں اللہ رب العزت ایسا موقع عطا فرماتے ہیں، اور میں مبارکباد دیتا ہوں اور ان کو بہت احترام کے ساتھ ان کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں کہ اللہ نے آپ کو منتخب کر لیا، اللہ نے آپ کو چن لیا کہ آپ اللہ کی خدمت کے لیے، اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے اور اللہ کے گھر کو آباد کرنے کے لیے اللہ نے آپ کو منتخب فرمایا اور آپ کا انتخاب فرمایا، آپ کو اللہ کی بارگاہ میں سر سجود ہونا چاہیے۔ لیکن مجھے معاف کریں، مساجد کی کمیٹیوں کے احباب میں، مسجد کے ذمہ داران میں
اکثر و بیشتر وہ ہوتے ہیں، سینکڑوں مسلم ایریاز کا اگر جائزہ لیا جائے، وہاں کی مسجدوں کا جائزہ لیا جائے اور وہاں کی مسجد کی انتظامیہ کا اور کمیٹی کا جائزہ لیا جائے، الامان والحفیظ، مجھے میں صاف طور پر یہ لفظ کہنا چاہتا ہوں کہ سینکڑوں مسلم محلوں کی اور پھر تلنگانہ کی، ہماری ریاست کی اور پھر بالخصوص شہر حیدرآباد اور اطراف و اکناف کے اضلاع کا بھی وہی حال ہے کہ مساجد کی کمیٹیوں کا جو معاملہ ہے وہ انتہائی سنگین مسئلہ بنتا جا رہا ہے اور ابتر سے ابتر بلکہ بدتر بنتا جا رہا ہے۔ کیوں؟ مسجد کی انتظامیہ میں، مسجد کی کمیٹی میں جو احباب ہونا چاہیے اور جن افراد کو اور جن احباب کو مسجد کی خدمت کرنا چاہیے، وہ تو کوسوں دور تک نظر نہیں آتے ہیں۔ مسجد کا صدر روڑی شیڈر ہوتا ہے، مسجد کا صدر شرابی ہوتا ہے، مسجد کا صدر اور پھر فائنانسر ہوتا ہے، مسجد کا صدر مالدار تو ہے لیکن محلے میں اس کی کوئی اوقات اور کوئی احترام اور کوئی عزت باقی نہیں رہتی ہے۔ کیسا آدمی؟ مسجد کا جو سیکرٹری ہوتا ہے، مسجد کے گھر کے لیے جو تعمیر میں آگے بڑھنے کے لیے آواز لگاتا ہے، اس کا معاملہ ایسا ہے جمعہ کو نظر آئے تو جمعہ کو نظر آتے ہیں، ایسے بھی بعض خوش نصیب ہیں کہ عید کو نظر آتے ہیں تو عید کو مسجد آتے ہیں۔ آپ بتائیے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اکرم الرجل مخافۃ شرہ، اکرم الرجل مخافۃ شرہ۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، ابواب الفتن میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہوگی کہ آدمی کا اکرام کیا جائے گا اس کے شر سے ڈرتے ہوئے، فرمایا اس کو سلام کیا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے سلام کیا جا رہا ہے کہ بھائی اگر ان کو سلام نہیں کریں تو مسجد میں آنے نہیں دیتے ہو، اس لیے سلام کیا جا رہا ہے، اگر ان کو سلام نہ کریں تو پھر مسجد کی خدمت سے نکال دیں گے وہ، اس لیے سلام کیا جا رہا ہے کہ بھئی پورے محلے کے، ایک صاحب تو فخریہ طور پر ابھی حال حال میں سوشل میڈیا پر یہ وائرل ہو رہا ہے بہت زیادہ ویڈیو، ایک صاحب فخریہ طور پہ یوں کہہ رہے ہیں، ہاں میں چار مسجدوں کا صدر ہوں۔ اور پھر انہوں نے جب آگے گفتگو کی، الامان والحفیظ، کہ گالیوں کی بوچھار زبان سے نکل رہی ہے، نہ گفتگو کا سلیقہ ہے، نہ بات کرنے کا انداز ہے، نہ ان کے چہروں سے سجدوں کے آثار نظر آتے ہیں، نہ انہیں مسجد کی آبادی سے کوئی سروکار ہوتا ہے، صرف اور صرف مسجد کے معاملات میں دخل اندازی پیسوں کی وجہ سے، مال ہیں، مسجد کے اطراف میں ملگیاں تعمیر کی گئی ہیں، لاکھوں روپیے مسجد کی آمدنی ہیں، اور پھر مسجد کے طہارت خانوں کا عالم یہ ہوتا ہے، اور مسجد کے اندر جہاں سجدہ کرنے کے لیے ایک نمازی جاتا ہے، عالم یہ ہوتا ہے کہ جہاں مصحف اور قرآن کریم رکھے ہوتے ہیں دھول اور گرد میں ڈوبے ہوتے ہیں، اور پھر انہیں پڑھنے کے لیے کوئی ہاتھ ملے تو بڑی آسانی سے پڑھنا اسے میسر نہ آ سکے۔ سینکڑوں مساجد ہیں ہماری، آپ بتائیے کیا یہ کام صرف مسجد کے مؤذن کا ہوتا ہے؟ کیا یہ کام صرف مسجد کے خدمت گزار کا ہوتا ہے؟ تمام احباب جو کمیٹی میں پائے جاتے ہیں، جنہوں نے بڑے شوق سے اپنا نام کمیٹی میں لکھوایا ہے، کوئی ایسا بندہ نہیں جو فجر کی نماز کی پابندی کرتا ہو، کوئی ایسا بندہ نہیں جنہیں قرآن پاک کی تلاوت آتی ہو، جو کوئی ایسا بندہ نہیں جو فرائض کو جاننے والا ہوتا ہے۔ بے شرمی کی حد تو یہ ہے کہ غسل کے فرائض تک کمیٹی کے احباب کو پتہ نہیں ہوتے ہیں، ایسے سینکڑوں مسجدیں۔ کیا کرنا چاہیے؟ کرنا یہ چاہیے
کہ ایسے احباب کو فوراً اپنے دامن میں جھانکنا چاہیے، فوراً اپنا جائزہ لینا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ بھئی شر پھیلایا جائے اور انہیں مسجد سے بے دخل کر دیا جائے، نہیں نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن جو مسجد کے کمیٹی کے احباب ہوتے ہیں، مساجد کی کمیٹی کے احباب ہوتے ہیں یا مساجد کے صدور ہوتے ہیں، وہ افراد اور وہ احباب جو کہ مال کی ٹھوس کی بنا پر یا پھر اپنا رعب اور دبدبا روڑیزم کی وجہ سے قائم رکھے ہوئے ہیں اور مسجد میں آ کر بڑی آوازیں نکالنے والے ہوتے ہیں، انہیں سن لینا چاہیے کہ اللہ کے نبی نے قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت اسے قرار دیا ہے۔ اور میں ان احباب سے بہت محبت بھرے لہجے میں اور بڑے پیار سے بہت ہمدردی کے ساتھ میں یوں کہتا ہوں، آپ اللہ کے لیے، اللہ نے آپ کو موقع دیا کہ آپ اللہ کے گھر کی خدمت کر رہے ہیں، آپ اپنا جائزہ لیں، پچھلی زندگی پہ توبہ کریں، آئندہ کے لیے عزم مصمم کریں کہ آپ اللہ کے گھر کی خدمت اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، اللہ کے گھر کو آباد کرنے کی نیت سے کریں گے، مسجد کی صفائی کی نیت سے کریں گے، اور مسجد میں جو خدام ہوتے ہیں، چاہے امام ہو چاہے مؤذن ہو، ان کی ضروریات کا خیال یہ آپ کے ذمے ہیں۔ اگر بیت المال ہوتا تو بیت المال کے کندھوں پر یہ ذمہ داری عائد تھی، اگر بیت المال نہ ہو تو مسجد کے ٹرسٹیز کے ذمے یہ ذمہ داری عائد ہوتی۔ الحمدللہ یہ مسجد جس وقت سنگ بنیاد رکھی جا رہی تھی اور مکمل طور پر تعمیر نہیں ہوئی، تو میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے جملہ کہتا ہوں کہ ہماری مسجد کے جو صدر صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ الحمدللہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا تھا، جس وقت ابھی نہ فرش بچھا، نہ صحیح طور پر سلاب پڑا، نہ تو ایک کھڑکیاں ونڈوز نظر آ رہی تھی، نہ اے سی نہ فین لگا ہوا تھا، اس موقع پر چیئر پر بیٹھے ہوئے تھے، چیئر صحیح طور پر ٹکی بھی نہیں تھی، اس موقع پر انہوں نے، ان کی آنکھ میں آنسو تھے، ایک جملہ کہا تھا، مولانا یہ تڑپ ہے کہ اللہ اس مسجد کو اسلام کا مرکز بنائے۔ مجھے یاد ہے کہ اس موقع پر جمعہ میں پانچ یا چھ صف مسلی ہوا کرتے تھے، آج الحمدللہ باہر دھوپ میں لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ اور پھر میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے یہ بات آپ حضرات کے سامنے کہتا ہوں، ہونا تو یہ چاہیے کہ اسے چھپائے رکھیں، کیونکہ وہ بندہ خالص اخلاص کے ساتھ مخلصانہ طور پر اللہ کے گھر میں خدمت کیا ہے۔ اس مسجد کے جو سیکرٹری ہیں، انہوں نے ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، سینکڑوں دفعہ اس مسجد کے بیت الخلاء کو اپنے ہاتھوں سے صاف کیا ہے۔ اللہ کے گھر کی خدمت گزار ایسے ہوتے ہیں، ایسے ہونا چاہیے۔ میں اپیل کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں مساجد کے ذمہ داروں سے اور مساجد کو چلانے والے انتظامیہ سے اور مسجد کی کمیٹیوں سے کہ آپ اللہ سے ڈریں، اپنی موت سے باخبر ہو جائیں اور اپنی موت کو اپنی نگاہ کے سامنے رکھیں۔ آپ مسجد کے اگر ذمہ دار ہیں، آپ مسجد کے متولی ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ امام کے آقا بن جائیں، آپ مؤذن کے آقا بن جائیں اور مؤذن آپ کے گھر کا غلام بن جائیں، نہیں نہیں، یہ زر خرید غلام نہیں ہے۔ کل قیامت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق، کل قیامت میں جب لوگ میدان محشر میں آئیں گے، سب سے زیادہ عزت کے ساتھ لامبی اور دراز گردنوں والے کوئی ہوں گے، تو فرمایا کہ اللہ کے گھر کی خدمت کرنے والے مؤذنین کی گردنیں ہوں گی۔ مسجد نبوی کا وہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد مبارک میں ایک خاتون جو کہ کالی کلوٹی تھی، حبشیہ خاتون تھی، حدیث میں جو لفظ آیا ہے وہ یہی کہ کالی عورت تھی اور اس کا نام تک پتہ نہیں تھا، گمنام عورت تھی، اور پھر
کوئی اسے جاننے والا نہیں تھا. اللہ کے گھر مسجد نبوی میں جھاڑو لگایا کرتی تھی, اچانک وہ نظر نہیں آئی تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ بھائی وہ خاتون کہاں ہیں. صحابہ اکرام نے بتایا, یا رسول اللہ وہ تو انتقال کر گئی, وہ تو اس دنیا سے چلی گئی. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب کے ساتھ اپنے صحابہ سے دریافت فرمایا اور یوں فرمایا کہ تم نے مجھے اس کی اطلاع کیوں نہ کی. اور اللہ کے نبی رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, چلو چلو اس کی قبر پہ لے چلو. حتیٰ کہ اللہ کے نبی اپنے صحابہ کے ساتھ اس کی قبر پر جاتے ہیں اور اس حبشیہ عورت کے قبر پر ٹھہر کر امام الانبیاء رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز جنازہ ادا فرمائی اور اس کے حق میں دعا فرمائی. یہ اعزاز کیوں ملا؟ دنیا والوں کو بتانے کے لیے. اللہ کے گھر کے خدمت کرنے والوں کو معمولی نہ سمجھو, اللہ کے گھر کی خدمت کرنے والوں کو معمولی نہ سمجھو, یہ اللہ کے یہاں بہت بلند مقام رکھتے ہیں. اور پھر مسجد کے جو ائمہ ہیں اور جو مؤذنین ہیں ان حضرات کی خدمت میں ایک عاجزانہ گزارش ہے کہ ہم کو اللہ نے مسجد میں کام کرنے کا, مسجد میں امامت کا یا مسجد میں مؤذنی کا اللہ نے موقع عطا فرمایا تو ہم اخلاص کو اول نمبر پر رکھیں, اللہ کی رضا کو ترجیح دیں کہ اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے مسجد سے جڑے رہیں اور خدمت کریں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے مسجد کو آباد کرنے اور مسجد کی فکر کرنے کی, ہر مسلمان کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سنت ادا فرمائے.